मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल लअल्लकुम तुरहमून वसारिउ इला मग़फ़िरतिम मिर रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा अस्समावातु वल अर्ज़ उइद्दत लिलमुत्तक़ीन अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राहि वज़्ज़र्राहि वल काज़िमीनल ग़ैज़ वल आफ़ीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि अल्लाह की इताअत करो और अल्लाह के रसूल की इताअत करो ताकि तुम पर रहम किया जाए, और दौड़ पड़ो तुम उस मग़फ़िरत की तरफ और उस जन्नत की तरफ कि जिसकी वसअत आसमान और ज़मीन की मानिंद है। ये जन्नत जो है ये मुत्तकीन लोगों के लिए तैयार की गई है। मुत्तकीन लोग कौन हैं? जिनके अंदर कुरान मजीद फरमाता है 4 सिफ़ात होती हैं कि वो अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करते हैं, सबके सामने भी ख़र्च करते हैं और छुप कर भी ख़र्च करते हैं। वो गुस्से को पी जाते हैं और वो लोगों को माफ़ करते हैं। यही लोग नेकोकार हैं। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इंतहाई काबिल एहतराम बरादरम नईम, बरादरम रमीज़ सोशल वर्कर, बरादरम मुदस्सर जनरल सेक्रेटरी सियासी कमेटी यूसी अलीपुर, कैप्टन रिटायर्ड मंजूर साहब, बरादरम शुएब, बरादरम खुशहाल और आज की दीगर इफ़्फ़त माब बहनों और भाइयों, आज की ये जो मुख्तसर सी तकरीब है जिसे हम अल खिदमत फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम यूसी अलीपुर में जिसका इनेकाद कर रहे हैं, कुरान मजीद की चंद मुख्तसर सी आयात मैंने आपके सामने पेश की हैं। ज़िंदगी का मकसद, मेरी और आपकी ज़िंदगी का मकसद, हम मालदार हैं या हम गरीब हैं, इसके सिवा कुछ भी नहीं है कि अल्लाह ताला जल्ला शानू ने मुझे और आपको इस दुनिया के अंदर इसलिए पैदा किया कि हम उसकी इताअत करें, उसकी बात मानें। अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल, हम अल्लाह की इताअत करें, अल्लाह के रसूल की इताअत करें। लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर रहम किया जाए। मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, मन ला यरहम ला युरहम, जो रहम नहीं करता उसके ऊपर रहम नहीं किया जाता। और फिर कुरान मजीद के अंदर ये जो हमें कहा गया कि दौड़ पड़ो उस मग़फ़िरत की तरफ और उस जन्नत की तरफ कि जिसकी वसअत आसमान और ज़मीन की मानिंद है, ये यूं ही इतनी बड़ी खुशखबरी मोमिनीन के लिए नहीं है, बल्कि ये खुशखबरी इसलिए है कि इसके अंदर खिदमत खल्क है, इसके अंदर इंसानियत की भलाई है। और मुत्तकीन के जो औसाफ या सिफ़ात, 4 जो अहम सिफ़ात बयान की गई हैं कि वो गुस्से को पी जाते हैं, वो लोगों को माफ़ करते हैं। उसमें एक सिर्फ ये भी है कि वो लोगों को छुप कर भी देते हैं और सबके सामने भी देते हैं। तो ये सवाल ये पैदा होता है, ये छुप कर क्यों देते हैं? इसलिए कि उनका अल्लाह उनसे राज़ी हो जाए, कि दिल में तकब्बुर ना आ जाए, कहीं दिखावा पैदा ना हो जाए और वो काम खालिसन अल्लाह की रज़ा के अलावा कई लोगों के लिए, कई शैतानों के लिए, कई इंसानों को दिखाने के लिए ना हो जाए। इसलिए कहा कि छुप कर वो अल्लाह के रास्ते में देते हैं और फिर वो सबके सामने देते हैं। सबके सामने क्यों देते हैं? इस पे बहुत सारे लोग जो इस मसले के हवाले से ठीक तरह वाक़फ़ियत नहीं रखते, वो इज़हार नाराज़गी करते हैं कि आप तस्वीरें क्यों बनाते हैं, आप सबके सामने क्यों देते हैं, आप इसके इश्तिहारात क्यों चलाते हैं, आप इसको फेसबुक पे क्यों देते हैं। वो ये सारी बातें इसलिए हैं कि अल्लाह ताला ने इनको जायज़ रखा है। और इसके जवाब की वजह यह है कि ज़ाहिर है कि एक रमीज़ भाई या नईम भाई अगर लोगों की छुप के खिदमत करते हैं तो ज़ाहिर है मुमकिन है ये 10,000 रुपया दे सकें, 5,000 रुपया दे सकें, 500 रुपया दे सकें, 20,000 रुपया दे सकें, शायद इससे ज़्यादा ना दे सकें। लेकिन जब ये सबके सामने करेंगे तो इनके साथ इनकी टीम के अंदर सईद रशीद का इजाफा भी हो जाएगा, शेब का भी इजाफा हो जाएगा, मुदस्सर का भी इजाफा हो जाएगा। यूँ एक से बढ़ के 2, 11 के मिस्ताक यूँ बनते बनते एक बड़ी टीम बन जाएगी। इससे मोटिवेशन मिलती है। इससे अगर आप एक फ़र्द की खिदमत कर सकते हैं तो हज़ारा लोगों की खिदमत करने के काबिल हो सकते हैं। यही वजह है कि हमारे मुल्क के अंदर मारूफ व मशहूर बहुत सारी NGOs हैं कि जो NGOs की बुनियाद पे स्पेशली जो दीनी जमातें हैं उसके अंदर ये काम ज़्यादा होता है। बाकी जो जमातें हैं वो भी अपने ऑन पे इन कामों को करती हैं। तो इन कामों को करने का बुनियादी मकसद ये है कि हम बड़े पैमाने पे इंसानियत की फलाह के लिए काम कर सकें। और इस जज्बे के तहत हमने जब ये सेकंड मरले पे इस डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से मैंने दोस्तों से मुशावरत की और पहली मीटिंग कॉल की, तो हमारी उस पहली मीटिंग
کے اندر خیر کے جذبے سے ایک ایسی خاتون بھی آئیں کہ جو کرونا کے وقت میں اوقات میں ہمارے ساتھ ہمارا کیمپ ڈھونڈ کے ہمارے پاس آئیں، اور اس نے کہا کہ سر کورونا میں اس وقت دنیا اتنی مجبور ہے، اتنی مشکل کا شکار ہے، تو ہم بھی آپ کا ساتھ دینا چاہتے ہیں خدمت کی شیلٹر کے نیچے، اور ہم بھی یہ کام کرنا چاہتے ہیں۔ تو پھر انہوں نے 4 دن مسلسل ہماری زیر نگرانی ترامنی کے اندر لبے روڈ، جہاں پورے اسلام آباد کے اندر شاید کسی خاتون نے کیمپ نہیں لگایا ہو، میری انفارمیشن کے مطابق انہوں نے وہ کیمپ لگایا، اور دن رات ایک کر کے لاکھوں روپے انہوں نے کما کے ہمیں دیے۔ تو جب میں نے ان کو بھی انوائٹ کیا تو انہوں نے بڑا اپریشیٹ کیا، انہوں نے کہا سر انشاءاللہ ہم کام کریں گے۔ تو اس خاتون نے بھی، جب میں نے آج سے یعنی 5-6 دن پہلے یہ میٹنگ کی، کوئی زیادہ لیٹ پہلے میٹنگ نہیں کی، تو انہوں نے حامی بھری ہم کام کریں گے، اور پھر وہ کچھ لوگوں کے پاس گئی بھی اس جذبے کے تحت۔ اور پرسوں جب اس خاتون کو میں نے میسج کیا کہ میں نے کہا آپ کے پاس جو بھی کنٹریبیوشن ہے کائنڈلی وہ مجھ تک پہنچا دیں تاکہ سامان ہم نے خریدنا ہے، تو آگے سے اس خاتون کی بجائے ان کی بیٹی کا میسج آیا کہ ماما کو تو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، وہ تو ہاسپٹل کے اندر ہیں۔ تو خیر میں نے دعا دی، اور جو کلمات مجھے کہنے چاہیے تھے وہ میں نے کلمات کہے۔ مجھے اس کا دکھ بھی ہوا، تکلیف بھی بڑی ہوئی کہ ہماری ٹیم کا ایک حصہ، ایک فرد اتنا موٹیویٹڈ، اس کے ساتھ اللہ کی طرف سے یہ آزمائش آئی ہے۔ بہرحال اس کے بعد خیر میں نے بات ختم کر دی، تو میں نے دیکھا کہ اسی شام کو یا دوسرے دن اس خاتون نے 1000 روپیہ جو جمع کیا تھا وہ مجھے اس کی بیٹی نے ایزی پیسہ کروا دیا، اور اس نے کہا جی ماما نے کہا کہ آپ ان کو سینڈ کر دیں۔ یعنی یہ جذبہ ہے ہماری قوم کے اندر، اس جذبے کو ہم سلام بھی کرتے ہیں، سلوٹ بھی پیش کرتے ہیں۔ اسی اسپرٹ اور اسی جذبے کی ضرورت ہے ہمارے ایک ایک بچے اور ایک ایک فرد میں۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو سامان کی تقسیم کا ہمارا مختصر سا مرحلہ ہے، اس میں ہم نے اپنی ماؤں بیٹیوں اور بہنوں بھائیوں کو یہ بلایا ہوا ہے۔ ہمارا کسی کے اوپر کوئی احسان نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جن لوگوں کو دیا وہ اس لیے دیا کہ اللہ انہیں آزمانا چاہتا ہے کہ وہ اللہ کے راستے میں نکالتے یا نہیں نکالتے، اور اللہ نے جنہیں نہیں دیا، اللہ کوئی ناانصاف نہیں ہے، اللہ کوئی نعوذ باللہ ظالم نہیں ہے، اللہ نے ان سے اس لیے لیا کہ اللہ دیکھتا ہے وہ صبر کتنا کرتے ہیں، اور صبر کا بدلہ تو اللہ تعالیٰ نے جنت رکھا ہوا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث کے مفہوم یہ ہے کہ کل جنت میں غریب لوگوں کی کثرت ہوگی۔ تو کل جب یہ وہ وقت ہوگا تو ہو سکتا ہم میں سے ہر فرد یہ کہہ رہا ہو کہ کاش کہ میں غریب ہوتا۔ اس لیے غربت کوئی تانا نہیں ہے، غریب فرد کو اس لیے غریب بنایا جاتا ہے یا آزمائش میں ڈالا جاتا ہے کہ تاکہ دیکھا جائے وہ کتنا صبر کرتا ہے اس کے اوپر۔ میری بھی یہ ضرورت ہے، آپ کی بھی ضرورت ہے کہ ہم ان چیزوں کا خیال رکھیں۔ اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو ہماری مائیں بہنیں بیٹھی ہوئے ہیں یا ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں یقین ہے کہ آج یہ اس ایکٹیویٹی کو دیکھ رہے ہیں، ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ اپنے بچوں کی، اپنے بیٹوں کی، اپنی بیٹیوں کی ایسی تربیت کریں گے کہ انہی کے بیٹے اور بیٹیاں انشاءاللہ بڑے ہو کے لوگوں کا سہارا انشاءاللہ ہمیں یقین ہے بن جائیں گے۔ یہ ایکٹیویٹی اس لیے بھی کی جاتی ہے، بے شمار مثالیں، ایک مثال دے کے اپنی بات ختم کرنے کی کوشش کروں گا۔ طیب اردگان جو ہیں وہ اس وقت ترکی کے صدر ہیں، اور طیب اردگان بنیادی طور پہ ایک غریب آدمی تھے، اور ایک سٹور کے اوپر ترکی کے اندر وہ سٹور کہ جس سٹور کو انہوں نے غربا کے لیے اس لیے خاص کیا ہوا تھا کہ جو بھی فرد نیڈی ہے وہ آئے گا، یہاں سے اپنا سامان اٹھائے گا، گھر جائے گا، اپنی نیڈ کو پورا کرے گا۔ تو وہ ایک سٹور سے وہاں سے فری وہاں سے سامان لے کے اپنے گھر جاتے ہوتے تھے، اور یوں انہوں نے اپنی زندگی کا گزر بسر کیا۔ آج اللہ تعالیٰ نے انہیں عزت دی، آج وہ پرائم منسٹر ترکی کے بنے، اور پرائم منسٹر ہی ترکی کے نہیں ہیں، پوری دنیا کے اندر اس وقت امت مسلمہ کو وہ لیڈ کر رہے ہیں۔ تو اس وقت وہاں انہوں نے ہزاروں کی تعداد میں ہاسپٹل بنائے غریب افراد کے لیے، وہاں بہت سارے اس طرح کے ادارے انہوں نے بنائے جہاں پر غریب افراد جو ہے وہ وہاں فائدہ اٹھا رہے۔ کیوں ایسا انہوں نے کیا اور اتنے بڑے لیول پہ کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ انہوں نے غربت کو دیکھا۔ ہمیں امید ہے کہ یہ جو مسائل اور مجبوریاں اور مشکلات آپ دیکھ رہے ہیں، انشاءاللہ وقت آئے گا کہ آپ کے ہی بچے اور بچیاں بڑے ہو کے لوگوں کے سہارا بنے گے انشاءاللہ۔ میں آپ سب کا مشکور ہوں، میں معزز مہمانان کا بھی مشکور ہوں کہ ہماری اس مختصر سی دعوت پہ شارٹ نوٹس پہ آپ تشریف لائے۔ میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔